السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، فیض رضائی یوٹیوب چینل میں آپ سبھی کو ایک بار پھر سے خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کو بتائیں گے درود پاک پڑھنے کی کیا کیا فضیلتیں ہیں۔ جاننے کے لیے ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھتے رہیے، اور اگر آپ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو ہمارے چینل فیض رضا کو سبسکرائب بھی کر دیں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائیں۔ شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ دوستو درود پاک کی فضیلت جاننے کے لیے آپ کو ایک حدیث پاک کی طرف لے کر چلتے ہیں۔ دوستو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام اور حضرت عزرائیل علیہ السلام آئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، جو آپ پر درود پاک بھیجے گا میں اس کا ہاتھ پکڑ کر پل صراط سے اتاروں گا، سبحان اللہ۔ حضرت میکائیل علیہ السلام نے فرمایا، جو آپ پر درود پاک بھیجے گا میں اس کو حوض کوثر کا پانی پلاؤں گا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام نے فرمایا، آپ پر درود بھیجے گا میں اس کے لیے اللہ کے سامنے سجدہ کروں گا، اور جب تک اس کی مغفرت نہیں ہوگی میں سر نہیں اٹھاؤں گا، سبحان اللہ۔ حضرت عزرائیل علیہ السلام نے فرمایا، جو آپ پر درود بھیجے گا میں اس کی روح ایسے نکالوں گا جیسے انبیاء کی روح نکالتا ہوں۔ تو دوستو دیکھا آپ نے درود پاک پڑھنے کی کتنی فضیلت ہے۔ تو دوستو آپ سبھی سے گزارش ہے کہ آج سے ہی درود شریف پڑھنا شروع کریں اور سرکار دو عالم پر لاکھوں لاکھوں درود بھیجیں۔ دوستو ویڈیو پسند آئے ہو تو اسے دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہمارے اور بھی مسلمان بھائی اور بہنیں درود پاک پڑھنا شروع کر دیں، اور اس کا ثواب آپ کو بھی ملے اور آپ بھی ثواب کے حقدار بنیں۔ کل ہم پھر سے حاضر ہوں گے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔